بسم الله الرحمن الرحیم، تمام دیکھنے والوں کو السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج یہ ویڈیو بنانے کا مقصد صرف یہی تھا کہ آج کل جو کرونا وائرس کی وبا پھیلی ہوئی ہے، جسے عالمی وبا کا نام دیا جا رہا ہے، تقریباً 190 سے زیادہ ممالک پر اپنے پنجے گاڑ چکی ہے اور پاکستان بھی اس وبا کا شکار ہے دوسرے ملکوں کی طرح۔ تو میری آج گزارش یہی ہے تمام دیکھنے والوں سے کہ خدا را گھروں پر رہیں، اس کا کوئی علاج ابھی تک دریافت نہیں ہوا اور اس کی احتیاطی تدابیر میں سب سے اہم یہی ہے کہ آپ گھروں پر رہیں، جتنا زیادہ آپ گھر پر رہیں گے اتنا اس سے آپ بچ سکیں گے۔ زیادہ سے زیادہ وقت آپ اپنے والدین کی خدمت میں گزاریں، گھر پر ہیں آپ، اپنے بچوں کا خیال رکھیں۔ تو کوشش کریں کہ جو حکومت نے اقدامات بنائے ہیں ان پر عمل کریں، خدا را گھروں پر رہیں۔ میرا مقصد آج یہی ہے، التماس ہے، گزارش ہے تمام دیکھنے والوں کو کہ آپ سب اپنے گھر پر رہیں، گھر پر رہیں گے تو اس سے آپ بچ سکیں گے۔ اور دعا ہے زیادہ سے زیادہ استغفار کریں رب کی بارگاہ میں کہ اللہ رب العزت ہم سب کو اس وبا سے جلد از جلد آزاد فرمائے، اللہ رب العزت ہم جلد از جلد اس پر قابو پا سکیں، کوئی اللہ رب العزت اس کا حل اپنی طرف سے کوئی فرما دے۔ دعا بھی کرنی ہے کہ اللہ رب العزت ہم سب کو اس وبا سے دور کرے، ہم سب کو بچائے اس سے۔ اللہ رب العزت آپ کا خامنہ ناصر ہے۔